बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। दुनिया की तारीख़ में ऐसे बहुत सारे बादशाह और फ़िरौन गुज़रे हैं जिनको उनकी बादशाहत और दौलत के नशे ने मगरूर बना दिया और वो तकब्बुर में आकर खुदाई का दावा कर बैठे। ये बदबख्त लोग अपनी बेशुमार मालो दौलत और बादशाहत के नशे में मस्त होकर अल्लाह पाक को वाहिद होने से इनकार करने लगे और खुदाई का दावा कर बैठे। इसके बावजूद भी अल्लाह पाक ने इनकी तरफ बेशुमार अंबिया को मतवज्जा फरमाया और इनको हदायत की तरफ बुलाया, लेकिन ये बदबख्त लोग अपनी सरकशी और अना पर अड़े रहे और अल्लाह पाक को वाहिद होने से इनकार करते रहे। फिर जब ये लोग काबिल हदायत ना रहे तो अल्लाह पाक ने इन बदबख्त लोगों को इबरत का निशान बनाया और इन लोगों को तबाहियों बर्बादियों की तरफ मोड़ दिया और इन लोगों के नामो निशान को सफ़ाए हस्ती से मिटा दिया। अल्लाह पाक ने इन झूठे खुदा की दावे करने वालों को ऐसी इबरतनाक मौत दी कि आज भी लोग इनसे इबरत हासिल करते हैं। प्यारे दोस्तों, खुदाई का दावा करने वाले लोगों में से एक शख्स शद्दाद भी था, जिसने अल्लाह पाक के वाहिद होने को इनकार किया और सरकश और नाफरमान हो गया। प्यारे दोस्तों, शद्दाद कौन था और किस तरह इसने अल्लाह पाक की नाफरमानी की और खुदाई का दावा किया और किस तरह इसने दुनिया में अपनी जन्नत तैयार की और इसकी बनाए जाने वाली जन्नत कितने सालों में तैयार हुई और फिर अल्लाह पाक ने इस बदबख्त को किस तरह दुनिया के लिए इबरत का निशान बनाया और इस बदबख्त का अंजाम क्या हुआ और फिर किस तरह मुल्कुल मौत ने दर्दनाक तरीके से इसकी रूह कब्ज़ की। प्यारे दोस्तों, इन तमाम सर सवालों के जवाब कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि मेरी इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। प्यारे दोस्तों, शद्दाद उस कौम की नस्ल में से था जो दुनिया के सबसे ताकतवर तरीन कौम थी, जिसको कौम आद कहा जाता है। इस कौम के बारे में अल्लाह पाक कुरान पाक में इरशाद फरमाते हैं कि इनके जैसी कौम अल्लाह पाक ने ना इनसे पहले पैदा की और ना इनके बाद किसी कौम को पैदा किया। कौम आद अहकाफ के अंदर आबाद थी। अहकाफ ऐसी जगह थी जहाँ रेत के बहुत ही बुलंदो बाला टेले थे और इनका इलाका यमन और ओमान के दरमियान बिखरा हुआ था। इस इलाके के अंदर कौम आद 1500 साल पहले आबाद थी। इस कौम पर अल्लाह पाक का ये ख़ास करम था कि अल्लाह पाक इस कौम को दुनिया की सबसे ताकतवर कौम बनाया था। इसके साथ साथ अल्लाह ताला ने इस कौम को सरदोशादाब बागात और वाफिर मिक़दार में खेत अता फरमाए थे। इस कौम के पास बेशुमार जानवर थे और खाने पीने के लिए मीठा पानी था। इसके अलावा अल्लाह पाक ने इस कौम को बेशुमार नेमतों से नवाजा था। चुनाचे इस कदर माला माल दौलत और नेमतों के होने की वजह से ये कौम भटक गई और अल्लाह पाक की नाफरमान कौम हो गई और ये बागी हो गए। इनकी हदायत के लिए अल्लाह पाक ने हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को इनकी तरफ नाजिल फरमाया। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम इस कौम को अल्लाह पाक के हुक्म की तरफ से तबलीग करने लगे और अल्लाह पाक की वाहदनियत की तरफ बुलाने लगे, लेकिन ये कौम अपनी कुफरत से बाज ना आई और हज़रत हूद अलैहिस्सलाम का मजाक उड़ाने लगी। शद्दाद जो कि इसी कौम की नस्ल में से था, वो इस कौम का बादशाह था और ये दो भाई थे। रवायात में आता है कि एक का नाम शद्दाद था और एक का नाम शदीद था। शदीद पहले बादशाह बना और वो फोत हो गया। उसके फोत हो जाने के बाद शद्दाद ने हुकूमत संभाली और इस तरह ये दुनिया की सबसे ताकतवर कौम आद का बादशाह बन गया। प्यारे दोस्तों, शद्दाद एक वसी सल्तनत का बादशाह था। शद्दाद की ये बादशाहत यमन से लेकर इराक़ तक फैली हुई थी। शद्दाद ने अपनी ताकत के ज़ोर पर बड़े बड़े बादशाहों को अपनी ज़ेर कर लिया था। चुनाचा इस बदबख्त को हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने समझाने की बहुत कोशिश की, लेकिन इसका दिल भी बंद था। जब हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने
شداد کو اللہ پاک کی وحدانیت کی طرف بلایا اور ایک خدا کی عبادت کرنے کا حکم دیا، تو اس وقت شداد اور حضرت ہود علیہ السلام کے درمیان ایک زبردست مقابلہ ہوا، جس کے نتیجے میں شداد نے حضرت ہود علیہ السلام سے پوچھا کہ اگر میں اللہ پاک پر ایمان لے آؤں تو مجھے کیا حاصل ہوگا؟ تو اس وقت حضرت ہود علیہ السلام نے شداد سے فرمایا کہ تم پر جنت حلال ہو جائے گی۔ جنت کا نام سنتے ہی شداد حضرت ہود علیہ السلام سے پوچھنے لگا کہ یہ جنت کیا ہے؟ تو حضرت ہود علیہ السلام نے شداد کو جنت کا نقشہ بتایا اور جنت کی نعمتوں کے بارے میں شداد کو بتایا۔ حضرت ہود علیہ السلام کی یہ بات سن کر شداد مسکرانے لگا اور حضرت ہود علیہ السلام سے کہنے لگا کہ یہ کون سی بڑی بات ہے، ایسی جنت تو میں بھی تیار کر سکتا ہوں۔ حضرت ہود علیہ السلام نے شداد کو اس کفر و شر سے روکنے کی بہت کوشش کی، لیکن یہ بدبخت باز نہ آیا۔ چنانچہ اس وقت شداد نے سلطنت کے بہت بڑے بڑے کاریگروں کو بلوایا، ان کو اکٹھا کیا اور احقاف میں ارم کے مقام میں 20 کوس لمبی اور چوڑی جنت بنانے کا کام شروع کروا دیا۔ چنانچہ شداد کی تیار ہونے والی اس جنت میں سونے اور چاندی کی اینٹیں لگائی گئی اور جواہرات بھی لٹکائے گئے۔ اس بدبخت شداد نے اپنی اس بنائے جانے والی جنت میں شہد، دودھ اور پانی کی نہریں بھی رواں کر دی اور دنیا جہان کے خوبصورت درخت، پودے اور پھول بھی لگوا دیے اور اس جنت کو طرح طرح کے ہیرے جواہرات سے سجا دیا۔ قوم عاد، جو کہ پہلے ہی بلند و بالا پہاڑوں کو تراش کر محلات بنانے کے اندر ماہر تھیں، اور شداد کی سلطنت کو تو یہ فن عروج پر تھا۔ چنانچہ ریت کے ان بلند و بالا ٹھیلوں پر بڑے بڑے ستون کھڑے کر دیے گئے اور ان بلند ستونوں پر بڑی بڑی سونے اور چاندی کی عمارتیں بنا دی گئیں۔ شداد نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ جب تک اس کی بنائی گئی جانے والی جنت تیار نہ ہوگی، اس وقت تک وہ اپنی جنت کے اندر قدم نہیں رکھے گا۔ چنانچہ شداد کے حکم کے مطابق جنت تیار ہونے لگی اور شداد اپنی محل کے اندر بے صبری کے ساتھ جنت کا کام مکمل ہونے کا انتظار کرنے لگا۔ شداد کی اس جنت کو تیار ہونے میں 12 سال لگے۔ 12 سال کے اندر جب یہ جنت مکمل ہو گئی، تیار ہو گئی اور اس کو طرح طرح کے ہیرو جواہرات سے سجا دیا گیا اور طرح طرح کی خوبصورتی دے دی گئی، تو اس وقت شداد کو اس کی جنت کے تیار ہونے کا پیغام پہنچایا گیا۔ چنانچہ شداد جنت کے تیار ہونے کا پیغام سنتے ہی بہت خوش ہوا اور شداد اپنی جنت کو دیکھنے کے لیے اپنے فوج کو ساتھ لے کر جنت کی طرف نکل پڑا۔ چنانچہ شداد ابھی جنت کے دروازے کی طرف پہنچا ہی تھا کہ اس نے اپنے سامنے ایک شخص کو کھڑا دیکھا۔ شداد اس شخص کو دیکھتے ہی پہچان گیا اور اپنی فوج سے کہنے لگا کہ یہ شخص مجھے جنت میں داخل ہونے نہیں دے گا۔ تو اس وقت شداد کی فوج نے شداد سے پوچھا کہ یہ شخص کون ہے اور یہ جنت میں کیوں نہیں داخل ہونے دے گا؟ تو اس وقت شداد نے اپنی فوج سے کہا کہ یہ ملک الموت ہے، یہ میری روح قبض کرنے کے لیے آئے ہیں اور یہ مجھے جنت میں داخل ہونے نہیں دیں گے۔ اس وقت شداد بدبخت ملک الموت سے عرض کرنے لگا کہ مجھے صرف اپنی جنت میں قدم رکھنے کی مہلت دے دی جائے، لیکن اللہ پاک کی طرف سے مقررہ فرشتے نے جواب دیا کہ مجھے اللہ پاک کی طرف سے حکم ہے کہ میں تجھے تیری جنت کے اندر قدم نہ رکھنے دوں۔ شداد ملک الموت علیہ السلام کے سامنے بہت رویا اور گڑ گڑایا، لیکن ملک الموت علیہ السلام نے اللہ پاک کے حکم کی تکمیل کرتے ہوئے شداد کی روح قبض کر لی۔ چنانچہ شداد کی موت کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ایک زوردار چیخ ماری اور شداد کی بنائی ہوئی ساری جنت زمین کے اندر دھس گئی اور غائب ہو گئی۔ شداد کی اس عبرتناک موت کے بعد حضرت ہود علیہ السلام نے قوم عاد کو بار بار سمجھایا، لیکن قوم عاد باز نہ آئی۔ حالانکہ شداد کا یہ انجام قوم عاد کے لیے کافی تھا، لیکن جب انسان کی عقل پر غرور کا پردہ ہوتا ہے تو چاہے شداد ہو یا شدید، اسے کسی کام کا انجام دکھائی نہیں دیتا۔ حضرت ہود علیہ السلام نے قوم عاد کو شداد کا انجام بتا کر ڈرانے کی کوشش کی،
لیکن قوم عاد باز نہ آئی اور اسی طرح اللہ پاک کی نافرمانیاں کرتی رہی، یہاں تک کہ حضرت ہود علیہ السلام مایوس ہو گئے۔ اس وقت جب قوم عاد قابل ہدایت نہ رہی تو اللہ پاک نے حضرت ہود علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ اپنے ساتھیوں کو لے کر اس علاقے سے چلے جائیں۔ اللہ پاک کا یہ حکم سنتے ہی حضرت ہود علیہ السلام نے اس وقت آخری مرتبہ اپنی قوم کو سمجھانے کی بہت کوشش کی، لیکن وہ قوم پھر بھی باز نہ آئی۔ حضرت ہود علیہ السلام اپنے ساتھیوں کو لے کر اس علاقے سے روانہ ہو گئے۔ چنانچہ ان کے جانے کے بعد اللہ پاک نے قوم عاد پر خوفناک آندھیاں مسلط کر دیں۔ اللہ پاک کی طرف سے آنے والی وہ خوفناک آندھیاں اور طوفان 7 راتیں اور 8 دن تک چلتی رہیں، یہاں تک کہ وہ پوری قوم اپنے بلند ستونوں اور سونے اور چاندیوں کی عمارتوں سمیت زمین کے اندر دھنسا دیے گئے اور غرق کر دیے گئے۔ اللہ پاک نے اس قوم پر اس طرح کا دردناک عذاب نازل فرمایا کہ اس قوم کے نام و نشان تک نہ رہا۔ جس وادی کے اندر بڑے بڑے بلند و بالا عمارات تھیں، وہ تمام کی تمام وادی تباہ و برباد ہو گئی۔ پیارے دوستو، اس طرح اللہ پاک نے شداد اور اس کی قوم کو اس انجام تک پہنچایا